बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे एक सिस्टर की स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। जैसा कि मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया था कि इन सिस्टर की 5 सालों से जो रिश्ते की बंदिश चल रही थी, रिश्ते में रुकावटें आ रही थी, रिश्ता आता था लेकिन बात नहीं बन पा रही थी। सिर्फ 1 महीना ये खास वजीफे की मन्नत मानी, सुभान ताला ने इनकी 5 साल की बंदिश खत्म कर दी। 5 साल से अटका हुआ काम इनका 1 महीने में हो गया। तो वीडियो को लास्ट तक देखना है। इंशाल्लाह मैं इस वीडियो में डिटेल से ईच एंड एवरीथिंग आपको गाइड करूंगी, हर चीज आपको बताऊंगी। सो विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम वीडियो स्टार्ट करते हैं। इन सिस्टर ने बताया कि 5 साल से इनके रिश्ते में रुकावटें आ रही थी, लेकिन एक दिन फिर इन्होंने नियत की कि ये 3 माह तक मुसलसल इस्तिग़फ़ार पढ़ेंगी, कह लें कि इस्तिग़फ़ार की मन्नत मान ली। और फिर अल्लाह सुब्हान तआला ने 1 महीने के अंदर अंदर इनको इतना बेहतरीन रिश्ता अता किया। अल्हम्दुलिल्लाह इनकी ये बात पक्की हो चुकी है। अल्लाह सुब्हान तआला इनके नेक नसीब करे, इनको खुशियों वाली ज़िंदगी अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये थी एक और इस्तिग़फ़ार की कहानी, एक और इस्तिग़फ़ार के मिरेकल स्टोरी जो आप में से ही किसी सिस्टर की है, जो आपने ही शेयर की है कि अल्लाह सुब्हान तआला ने इस्तिग़फ़ार में इतनी ताकत रख दी है कि ये सालों से अटके हुए काम महीनों में, दिनों में करवा लेते हैं। बस बात ये है कि खलूस के साथ, तवक्कुल के साथ जब आप उसको पुकारते हैं तो वो कभी आपकी पुकार रद्द नहीं करता। अब बात करते हैं उन सिस्टर की जो कहती हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, हम इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं लेकिन हमारा इस्तिग़फ़ार कबूल नहीं हो रहा। हमें इस्तिग़फ़ार करते हुए 6 माह हो चुके हैं, साल हो चुका है, लेकिन हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही। तो वो कौन सी गलती रिपीट कर रही होती हैं अपने इस्तिग़फ़ार को करते हुए? ये सब भी मैं इंशाल्लाह आपको डिटेल से बताऊंगी, ऐसे ऑथेंटिक तरीके से बताऊंगी कि इंशाल्लाह आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। सबसे पहले सोचना है कि इस्तिग़फ़ार पे इतना ज़ोर क्यों दिया गया है कि आप इस्तिग़फ़ार करो, आपको औलाद दे दी जाएगी, आपको रिस्क दे दिया जाएगा, आपको बाग दे दिए जाएंगे, आपके लिए नहरें जारी कर दी जाएंगी। ये क्यों अल्लाह ताला एक छोटे से इस्तिग़फ़ार के बदले में हमें इतने इनामात क्यों दे रहे हैं? देखें, जब आप गुनाहगार होते हैं, आपने कोई गुनाह किया होता है और आप दुआ करते हैं तो आपकी दुआ में वो ताकत नहीं होती क्योंकि आप गुनाहगार होते हैं। लेकिन जब बंदा माफ़ी मांग लेता है अल्लाह से, खुलूस दिल से, सच्चे दिल से, तो अल्लाह सुब्हान तआला उसको माफ़ कर देता है और वो पाक साफ़ हो जाता है। और जब वो पाक साफ़ होता है तो फिर वो उस हालत में, पाकी की हालत में अल्लाह से जब मांगता है तो अल्लाह सुब्हान तआला उसकी दुआ फिल फ़ौर कबूल कर लेते हैं। और दुआ कबूल करने के साथ साथ उसको ये इनामात भी देते हैं। आखिरत में तो इस्तिग़फ़ार के जो इनामात मिलेंगे वो मिलेंगे, लेकिन इस दुनिया में भी इसकी इतनी बरकतें हैं, जो हम चाहते हैं वो सब हमें मिलता है इस्तिग़फ़ार से। ठीक है, जैसे एक हदीस के मुताबिक मैं अगर आपको बताऊं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो बंदा इस्तिग़फ़ार करता है, अल्लाह से माफ़ी मांगता है, अल्लाह सुब्हान तआला उसकी मुसीबत को ना सिर्फ ख़त्म करते हैं बल्कि उसकी परेशानी को, उसकी तकलीफ़ को खुशी में भी बदल देते हैं, आसानी में बदल देते हैं, राहत में बदल देते हैं। सुभान अल्लाह, ये है इस्तिग़फ़ार की ताकत। और अगर खुदा न खास्ता कोई अगर कहता है मैंने इस्तिग़फ़ार किया लेकिन मेरी दुआ कबूल नहीं हुई, लेट्स से कि अगर आप कहते हैं कि मैंने इस्तिग़फ़ार किया था औलाद के लिए लेकिन मेरे यहाँ औलाद नहीं हुई, मैंने इस्तिग़फ़ार किया था अपना रिश्ते के लिए लेकिन अभी तक जो है वो 6 माह हो गए हैं, साल हो गया है, मुझे सही रिश्ता नहीं मिला। मैंने इस्तिग़फ़ार किया था यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए, एग्ज़ाम में टॉप करने के लिए और रिस्क के लिए, अच्छी जॉब के लिए, कारोबार के लिए, अपने घर के लिए, लेकिन मेरी हाजत पूरी नहीं हुई, मुझे वो चीज़ मिली नहीं जो मैं मांग रही थी। तो ये सबसे बेस्ट मौका है कि आप अल्लाह को कहें कि अल्लाह मैं तेरा बंदा हूँ, मैं राज़ी हूँ। और इस सिचुएशन के हवाले से एक आयत है कुरान पाक में सूरह हज में, अल्लाह फरमाते हैं कि तुम में से बाज़ लोग ऐसे हैं कि जो किनारे पे खड़े होकर दुआ करते हैं, इफ़ गुड रिचेस टू देम, कि अगर उनको अच्छाई पहुँचती है तो वो खुश हो जाते हैं, लेकिन अगर उनको शर पहुंचता है, उनको तकलीफ़ होती है, कोई दुख होता है या उनकी हाजत पूरी नहीं होती तो वो मुंह फेर लेते हैं, पलट जाते हैं, यानी कि जिक्र करना छोड़ देते हैं। तो क्या यही बंदगी है? क्या ये हमारी अल्लाह से मोहब्बत है? मैं कहती हूँ कि ये परफेक्ट मौका है कि अल्लाह से अपनी मोहब्बत शो करवाने का। जब आपकी हाजत पूरी ना हो, जब आपकी दुआ कबूल ना हो, वो दुआ जो आप सालों से मांग रहे हैं लेकिन वो दुआ कबूल नहीं हुई, उस टाइम पे अल्लाह सुब्हान तआला से कहें कि अल्लाह मैं आपका बंदा हूँ, मैं राज़ी हूँ, मैं आपके फ़ैसलों पर राज़ी हूँ। ठीक है, तो जब आप अल्लाह के फ़ैसलों पर राज़ी हो जाएंगे, अल्लाह सुब्हान तआला आप पे राज़ी हो जाएंगे और आपको वो अता करेंगे जो आप चाहते हैं, जो आपकी चाहत है। सब चीज़ों से मायूस हो जाओ लेकिन अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होना। जब तमाम दुनिया वाले दुनिया के असबाब साथ छोड़ देते हैं ना, तब ये कैफियत आती है। उस टाइम पे बंदा अल्लाह सुब्हान तआला की तरफ तवक्कुल करता है। तो क्यों ना हम पहले ही अल्लाह पे तवक्कुल कर लें,
پہلے ہی اللہ کا ساتھ چن لیں. تو اس چیز کو اس طرح ریلیٹ کر لیں حضرت یعقوب علیہ السلام کی سٹوری کے ساتھ. حضرت یوسف علیہ السلام تو پہلے ہی گم ہو چکے تھے, پھر بعد میں حضرت بنیامین علیہ السلام بھی گم ہو گئے, اور جو باقی بیٹے بچے تھے حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان کو چند جو بچا کچا مال تھا وہ مال دے کے ان کو غلہ خریدنے کے لیے بھیجا, لیکن وہ مال بھی ویسٹ ہو گیا. تو اب تمام جو بھی جمع پونجی تھی, تمام وسائل تھے, تمام اسباب تھے, وہ ضائع ہو چکے تھے, ویسٹ ہو چکے, ختم ہو چکے تھے. لیکن پھر اس ٹائم پہ اللہ کے نبی حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ جاؤ یوسف کو ڈھونڈو, یوسف کو تلاش کرو, اور کہا کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا, کیونکہ جو یہ مایوسی ہوتی ہے یہ وہ تو دنیاوی چیزوں سے ہوتی ہے نا, کہ وہ پوری نہیں ہو رہی ہوتی, وہ مل نہیں رہی ہوتی. اللہ کی رحمت سے تو مایوسی نہیں ہونی چاہیے نا. تو اس لیے جتنے بھی برے حالات ہو جائیں, سب کچھ ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہو, پھر بھی آپ اللہ کی رحمت سے امید نہ چھوڑیں, اللہ کی رحمت پہ بھروسہ رکھیں. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے راستہ بنا, جیسے حضرت یونس علیہ السلام کے لیے راستہ بنا, جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے راستے بنے, اس طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کے لیے بھی راستے بنائیں گے. شرط یہ ہے کہ آپ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو خلوص دل کے ساتھ پکاریں. وہ پکار جو یونس علیہ السلام نے کی, وہ پکار جو موسیٰ علیہ السلام نے کی, وہ پکار جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی, وہ ایک ہی پکار تھی جس پکار پہ کن ہو گیا, اس پکار پہ معجزے ہوئے. وہ پکار جو محمد عامر مہدی نے کی, ٹھیک ہے, آج کی دنیا کا واقعہ. تو یہ سب معجزات ہمیں دکھانے کے لیے ہیں. اسی طرح کے معجزات ہمارے ساتھ بھی ہو سکتے ہیں. بس خلوص بڑھا دیں اپنی دعاؤں میں, توکل شامل کر لیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی زندگیاں آسان کر دیں گے. تو کچھ دن پہلے طٰہٰ ابن جلیل کی ویڈیو میرے سامنے آئی, اسٹوری شیئر کر رہے تھے کہ ایک دن وہ ٹریول کر رہے تھے اپنے دوست کے ساتھ, اور وہ دوست بیگرس کے بارے میں, بیگرس کے بڑے خلاف تھے, بتا رہے تھے کہ حقدار کو حق ملنا چاہیے, اور اس طرح سے وہ بات کر رہے تھے. تو کہتے ہیں کہ سگنل پہ گاڑی رکی اور ایک ینگ بوائے ہماری گاڑی کے شیشے کے ساتھ آ کے چمٹ گیا, اس طرح جیسے اسپائڈر مین چمٹتا ہے. وہ مسلسل شیشے کو ناک کیے جا رہا تھا, اور ہم نے کہا بھی کہ بھائی معاف کرو, اللہ بھلا کرے, اور اس طرح سے, لیکن وہ جان نہیں چھوڑ رہا تھا. اور تو سگنل تھا, آپس میں ہم بات کرنا چاہ رہے تھے, لیکن وہ لڑکا ہمیں بات نہیں کرنے دے رہا تھا. تو اس دوست نے تنگ آ کر اس کو 50 روپے دیے, اور وہ لڑکا چلا گیا. اس ٹائم پہ طٰہٰ ابن جلیل کہتے ہیں کہ میرے ذہن میں یہ سوچ آئی کہ دیکھیں, ایک انسان جو بخیل ہے, کمزور ہے, ناتوا ہے, ریسورسز کی کمی ہے, اتنی طاقت نہیں ہے, لیکن وہ بھی مسلسل دستک دینے پہ اپنا دروازہ کھول دیتا ہے. تو جب آپ مسلسل مانگتے رہیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے, وہ آپ کے لیے دروازہ کھول دے گا, آپ کو عطا کر دے گا. اس چیز کا توکل رکھیں, اطمینان رکھیں اس چیز کا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے لیے ضرور دروازہ کھولے گا. بس آپ کو مانگنا آنا چاہیے, بچوں کی طرح ضد کرنی آنی چاہیے. دیکھیں, ایک بچہ آپ کے تب تک ضد نہیں چھوڑتا جب تک اس کو وہ چیز مل نہیں جاتی. اسی طرح ہمیں اللہ سے بھی مانگتے رہنا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ ہمیں ضرور دے دے گا. یہ خلوص رکھیں, یہ نیت رکھیں, اللہ تعالیٰ میں نے آپ کے در سے خالی نہیں جانا, آپ مجھے دیں گے. تو آپ کو اللہ سے سٹک ہونا آنا چاہیے, اللہ کے ساتھ جڑنا آنا چاہیے, ٹھیک ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور آپ کی مدد کریں گے. اور فار انسٹنس, اگر آپ کی حاجت روائی نہیں ہو رہی, آپ کی دعا قبول نہیں بھی ہو رہی, اور آپ دستک دینے سے بھی دروازہ نہیں کھل رہا, آپ کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اس چیز پہ کہ اللہ نوز ویری ویل کہ آپ کے لیے کون سا ٹائم بہتر ہے اس چیز کا, ٹھیک ہے, آپ کی حاجت کا, آپ کی دعا کا. اللہ سبحانہ تعالیٰ بیسٹ ٹائم پہ آپ کے حق میں وہ دعا قبول کریں گے, آپ کی حاجت پوری کریں گے جو آپ کے حق میں بہترین ہوگا. اللہ غیب کا علم جاننے والا ہے, وہ جانتا ہے کہ ابھی اگر آپ کی وہ دعا پوری ہو جاتی ہے تو کچھ عرصے بعد ہو سکتا ہے وہ دعا شر میں بدل جائے, اور اگر وہ ابھی آپ کی وہ مراد پوری نہیں کر رہے اور کچھ عرصے بعد اگر آپ کی وہ مراد پوری کرتے ہیں تو وہ مراد جو ہے, وہ آپ کی دعا جو ہے, وہ خیر ہی خیر بن کر آپ کی زندگی میں شامل ہوگی تا عمر کے لیے. تو اللہ پہ اعتماد کریں, اس کے فیصلوں پہ یقین رکھیں کہ وہ بہترین فیصلے کرنے والا ہے. تو استغفار کی طرف آتے ہیں کہ کون سا استغفار پڑھنا بہترین ہے, ٹھیک ہے. یہ میری سسٹر نے 7000 مرتبہ ڈیلی استغفار کیا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو 1 مہینے کے اندر بہترین رشتہ عطا کیا. بہت ساری ایسی سٹوریز پڑھی ہیں, سنی ہیں کہ 7000 مرتبہ استغفار کرنے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے معجزات کیے ہیں. تو جیسے آپ اگر استغفر اللہ پڑھنا چاہتی ہیں تو میں آپ کو کہوں گی کہ آپ 7000 مرتبہ فوکس ہو کر توکل کر کے استغفر اللہ پڑھیں. اور اگر آپ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ پڑھتی ہیں, یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب پڑھتی ہیں, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الیہ پڑھتی ہیں, ان میں سے کوئی بھی استغفار پڑھتی ہیں جو کہ تھوڑا لمبا ہے, اس کو آپ کم از کم 1000 سے 1200 مرتبہ ڈیلی پڑھیں, ٹھیک ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی حاجات فوراً قبول کریں گے جب آپ خلوص دل کے ساتھ معافی مانگیں گے. بس آپ نے مایوس نہیں ہونا, دل میں امید رکھنی ہے کہ اللہ آپ کی ضرور سنیں گے, آج نہیں تو کل, کل نہیں تو انشاءاللہ
کچھ عرصے میں آپ کی حاجت آپ کو دے دی جائے گی بہترین بنا کے. اس ٹائم کا ویٹ کریں, اس گھڑی کا ویٹ کریں, اپنی باری کا انتظار کریں, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو آپ کی باری پہ انشاءاللہ نوازیں گے. سو اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سب کو توفیق دے ذکر کی, استغفار کی, درود پڑھنے کی اور نمازیں ادا کرنے کی. آج مجھے آپ لوگوں سے دعا چاہیے, تو آج کی ویڈیو میں آپ نے میرے لیے ایک دعا کا کامنٹ کرنا ہے, آپ سب میری بہنوں نے. اس کے بعد آپ نے سیکنڈ کامنٹ کرنا ہے اپنے لیے دعا کا, ٹھیک ہے. تو سب میرے سسٹر میرے لیے دعا کیجیے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ مجھے کامیاب کرے, میرے گھر کو, گھر والوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, برکت دے, ترقی دے, آمین ثم آمین. سو لیٹس گیٹ اسٹارٹڈ ود دعا سیریز. اللہ پاک محمد عبداللہ نازش ماہدہ خاتون اینڈ ہسبینڈ, فریدہ خاتون اینڈ ہسبینڈ, شمائلہ روبن زمل, انم, زرین خان, عمرانہ پروین, صالح رحمان, الفیہ, شیبہ میر, ایس اسٹیٹس, مریم اینڈ فیملی, عرش, صوبیہ سجاد, زرینہ عباس, نبیلہ ہوم سٹائل کوک, ماہپارہ, طائمہ اسلام, ریحانہ انصاری, عائشہ وسیم, ایم ایس شاہ, ہما نگار, ناظر خان, سعد, احد, طلعت فردوس, علی شاہ, محد نسیم, حمیرہ, رابعہ خاتون, فاطمہ امجد, سہرش امجد, طلال امجد, وسیمہ بی بی, مہذیب این خان, راشدہ پروین, نازیہ بانو, اقصیٰ, مسز شیان, دعا ملک, فاہد عثمان, زین راجہ, محمد اویس, شبنم طوبی, ارباز خان, جان بیازم, مریم حبیب. اللہ پاک میری ان تمام بہن بھائیوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجئے, ان کی سب حاجات کو پورا کر دیجئے, آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں, اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نوازیے. اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں, اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے, آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں مائکے میں بیٹھی ہیں, اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں نرمی ڈال دیجئے, ان کے گھروں کو آباد کر دیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں, ان کو شفائے کاملہ عطا کر دیجئے. اللہ پاک جو میری بہن, اللہ پاک جو میری بہنیں قرض خواہ ہیں, اللہ پاک ان کا قرض ادا کر دیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں اپنا ذاتی گھر چاہتی ہیں, اللہ پاک ان کو اپنا ذاتی گھر عطا کیجئے. اللہ پاک میری تمام بہنوں کی پریشانیوں کو دور کر دیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں, اللہ پاک ان کو نیک اور بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے, آمین ثم آمین. اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجئے. اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا, انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے. اسٹے ٹیون, اسٹے بلیس, اللہ حافظ.